دا چیر لفټ دی او لاندې غرم د ډیر هایټ کې موږ راغتلی او رواني پته نه لګی ډیر زیات مزاله موږ خو سری نشته دی چیر لفټ چې کوم ځای ته به موځي فرسټ ټایم هم لفټ آباد کې او ډیر ښکلی ماحول دی مطلب چیر لفټ په مزه مزه را روانې دي او خلک هم پکې دي او په مزه مزه را روانې دا تشې چې کوم روانې دا دې طرف خلک راوچتی او بیا دې موږ چې کوم طرف ته روانې دې طرف ته بوزي او واپس بیا راولي کوم هغه طرف نه پکې راغلي نو بس ایسار شو ایسار شي او موږ به پکې واپس هم راځو دا تاسو بیا وکتی شي وریځې هم دي خو نور نور هم شته یہ ہم آئے ہوئے 20-25 منٹ 30 منٹ چیئر لفٹ میں آئے اور یہاں پر اوئے یہاں پر ہم جا رہے لیکن اس کا سر ہمیں معلوم نہیں ہوتا پتہ نہیں کیوں ہم پہلی بار بیٹھے ہیں نا اس لیے تو لفٹ آباد میں پہلی بار بیٹھے تو پتہ نہیں ہم کہاں جائیں گے 30 منٹ تک ہم نے سفر کیا اور یہ میں پاؤ بھی لگا رہا ہوں اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہو اور یہ آپ ویو دیکھ سکتے ہو اور اوپر بادل بھی ہے تھوڑے تھوڑے لیکن سورج بہت تیز ہے اور کہیں پر بادل آ جاتے ہیں کہیں پر سورج آ جاتا ہے اور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آخرکار ہم اپنے مقام پر پہنچ رہے ہیں پہلا راؤنڈ ہم نے الحمدللہ پاس کیا یہ میرے ساتھ جو بیٹھا یہ بہت ڈرا ہوا ہے یہ بہت ہائٹ پر بھی ہے لیکن ہمارا مقام پہنچنے والا ہے یہ ابھی دوسری شپ میں واپس جائیں گے انشاءاللہ سیفلی آپ دعا کریں اور ہمارا پہلا مقام ابھی پہنچنے والا ہے چیئر لفٹ کا یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں تھوڑا سا دور ہے لیکن پہنچنے والے نیچے پارک تو دکھائی نہیں دیتا پارک مارک ہے تھوڑا سا اور یہ پہنچنے والے ہم آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ سیفلی پہنچیں گے دا منگ بالکل ٹاپ طرح خدلی چیئر لفٹ باہنگے آؤ زوبا لگ سات پس تقریباً چیئر لفٹ اور تیس منٹ نزل دے چیئر لفٹ کے اور بیا بزو واپس نتا سویو کا تیش بالکل ٹاپ دے اور برا ولاڈی غلام دی بھی ہوگا